قریب آ رہی ہے تو شہریوں کی شاپنگ حتمی مراحل میں داخل ہو رہی ہے۔ ایسے میں عید کے ملبوسات کے ساتھ کھیڑی، پشاوری چپل اور خصہ سرگودہ کے شہریوں میں خاصا مقبول نظر آ رہا ہے۔ خریدار کہتے ہیں کہ کھیڑی پہننے میں آرام دہ اور دکھنے میں شاہانہ ہے۔ کھیڑی اس لیے لے رہے ہیں بھجن کہ یہ شلوار قمیض کے نیچے یہی پہنی جاتی ہے، اچھی لگتی ہے۔ سب کھیڑی ڈالتے ہیں سارے دوست وغیرہ بھی، تو میں نے سوچا کہ میں بھی ایک اچھی سی کھیڑی لے لوں۔ 500 سے لے کر 5000 روپے تک کی قیمت میں فروخت ہونے والی کھیڑی اور خصہ پہننے والے کی شخصیت کو جاذب نظر اور روبدار بنا دیتا ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ عید کی مناسبت اور بڑھتی ہوئی پسندیدگی کے باعث اس بار کھیڑی کی مانگ میں اضافہ ہوا ہے۔ روایتی جو ہمارے پنجاب میں چلنے والی چیز ہے پشاوری چپل، نروزی، اس کے علاوہ کواٹی چپل ہے جو سرگودہ میں بہت لائک کرتے ہیں لوگ شلوار قمیض کے ساتھ۔ عید پر نئے کپڑوں کے ساتھ تلے والی کھیڑی یا خصہ روایتی فیشن کی عکاسی کرتا ہے، تبھی تو دکانوں پر اس کے خریداروں کی کوئی کمی نہیں۔ کیمرہ مین رشید رانا کے ساتھ عاصم خان، 92 نیوز، سرگودہ۔